नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासत टीवी। आलमी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र डालते हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन के हालिया बयानात की कोई हैसियत नहीं। नेतन्याहू जंगबंदी नहीं चाहते। इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास के लीडर हुसाम बदरान का बयान। गज़ा बच्चों के लिए महफूज जगह नहीं रही। इसराइल ने हदें पार कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी के कमिश्नर फिलिप लाज़ारिनी का बयान। कमला हैरिस ने डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ लड़ने के लिए पार्टी की सदारती नामजदगी को बाज़ाब्ता कबूल कर लिया। कहा, अब गजा में सीज़ फायर और यरगमालियों की रिहाई के लिए डील का वक्त आ गया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी आज जंगज़दा यूक्रेन पहुंचे और सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की। रूस यूक्रेन जंग के पुरअमन हल समेत अहम उमूर पर बातचीत। नई नीति सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन हुसाम बदरान ने कहा कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन के हालिया बयानात की कोई हैसियत नहीं, बल्कि वो वहम की मार्केटिंग की कोशिश कर रहे हैं। जबकि नेतन्याहू जानबूझकर इस जंग के खात्मे के लिए किसी मुआहदे तक पहुँचने की किसी भी कोशिश में रुकावट डालकर जंग जारी रखना चाहते हैं। बदरान ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के ख़ाबिस इसराइली रियासत की तरफ से तरमीम शुदा तजवीज़ की मंजूरी के बारे में बयानात और हमास से उसकी मंजूरी के मुतालबे पर तबसरा करते हुए इसे एक किस्म का धोखा और वहम की मार्केटिंग करार दिया। इंटरव्यू के दौरान इस बात की तस्दीक की कि ये बयानात इसराइली मौक़िफ़ की वाज़ेह अक्कासी करते हैं, क्योंकि अमरीकी वज़ीर की तरफ से पेश करदा तजावीज़ को ख़ाबिस रियासत ने कबूल नहीं किया है। इसके बरक्स नेतन्याहू ने अपनी शराइत और मुतालबात का बार बार ऐलान किया है कि जो किसी भी मुतालबे तक पहुँचे और 2 जुलाई को तय पाए तजावीज़ के बरक्स हैं। हुसाम बदरान ने कहा कि अमरीका इस तनाज़े में सिर्फ सालिस नहीं है, बल्कि फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ जंग में एक हकीकी शिराकत दार है, क्योंकि वो सैहोनी रियासत को फ़लस्तीनियों की नस्लकशी के लिए असलाह, तैयारे और बम फराहम कर रहा है। फ़लस्तीन के इलाक़े गज़ा पट्टी में वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि ख़ाबिस इसराइली फ़ौज ने गज़ा पट्टी में ख़ानदानों के ख़िलाफ़ 4 इज्तिमाई क़त्ल-ए-आम किए हैं, जिनमें 42 फ़लस्तीनी शहीद और 163 ज़ख्मी हुए हैं। गुज़िश्ता 7 अक्टूबर से गज़ा में जारी इसराइली जारियत के नतीजे में 40,200 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद और 93,000 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। ज़ालिम इसराइली मुसलसिल मासूम और निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बमबारी करते हुए जुल्म ढा रहा है। फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ वर्क्स एजेंसी के कमिश्नर फिलिप लाज़ारिनी ने कहा कि गज़ा बच्चों के लिए महफूज जगह नहीं रही। इन्होंने गज़ा पट्टी इसराइली फ़ौज के क़त्ल-ए-आम की रिपोर्ट का हवाला दिया और कहा कि नाजायज़ रियासत इसराइल ने जुल्म की इंतहा कर दी है। पेश है सियासत टीवी की एक ख़ुसूसी रिपोर्ट। फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी उनरवा के कमिश्नर फिलिप लाज़ारिनी ने कहा है कि गज़ा अब बच्चों के लिए जगह नहीं रही। उन्होंने गज़ा पट्टी में एजेंसी से मुंसलिक स्कूलों में पनाह लेने वाले खानदानों के खिलाफ इसराइली फ़ौज के खुले क़त्ल-ए-आम की रिपोर्ट का हवाला दिया और कहा कि गज़ा में बच्चों के लिए अब कोई जाय पनाह नहीं रही। बच्चों को न सिर्फ स्कूलों में कत्ल किया जा रहा है, बल्कि उनकी लाशें तक जलाई जा रही हैं। इंसानियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। लाज़ारिनी ने एक्स प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करदा एक बयान में सवाल किया कि क्या किसी में कोई इंसानियत बाकी है। UNRWA के कमिश्नर ने वजाहत की कि गज़ा के बच्चे इस बेरहमाना जंग का पहला शिकार बने हैं। उन्होंने ये भी कहा कि नाकाबिल बर्दाश्त जंग और हालात को एक नया मामूल बनने की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी जा सकती और गज़ा में जंगबंदी में बहुत ताख़ीर यानी देर हो चुकी है। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर से इसराइली काबिज और जालिम फौज गज़ा पट्टी पर तबाहकुन जंग मुसल्लत किए हुए है, जिसकी वजह से अब तक 40,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जबकि 1 लाख के करीब ज़ख्मी है और लापता होने के अलावा 20 लाख अफराद बेघर भी हो चुके हैं। फ़लस्तीन के बुनियादी ढांचे का 70% से ज़्यादा तबाह ताराज हो चुका है और गज़ा की सख्त नाकाबंदी और मुसलसल जंग की वजह से गुंजान आबाद इलाका अब कहत की लपेट में आ गया। अद्वियात, पानी और खुराक की किल्लत के बास आए रोज़ बच्चों और दीगर शहरियों की अमवात की खबरें मुसलसल सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब गासिब सहयोनी दुश्मन रियासत ने जंगबंदी की तमाम कोशिशों को अब तक नाकाम बनाया है और गज़ा में फ़लस्तीनियों की मुनज़्ज़म और मुसलसल नस्लकुशी पर पूरी ढटाई के साथ कायम है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। इसराइली डिफेंस फोर्स के एक रिटायर्ड मेजर जनरल ने दावा किया है कि हमास से जंग और ईरान से कशीदगी के बाद इसराइल अगले साल तक सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। मेजर जनरल
یزحاق حرک نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال، حماس سے جاری جنگ اور ایران کے ساتھ کشیدگی کے حوالے سے ایک بیان میں خبردار کیا ہے کہ اگر حماس اسرائیل مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں خطے میں جنگ چھڑتی ہے تو اسرائیل شدید خطرات کی زد میں آ جائے گا۔ وزیر دفاع یوآف گیلانٹ کے غزہ جنگ کے اہداف کے حوالے سے متعدد بیانات تاحال پورے نہیں ہو سکے ہیں۔ اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو اور ان کے اتحادیوں کو تبدیل نہ کیا گیا تو اسرائیل اگلے 1 سال میں تباہ ہو جائے گا۔ سابق IDF افسر کا کہنا تھا کہ ایران اور حماس کے اسرائیل کو ختم کرنے کی دھمکیاں خالی دھمکیاں نہیں ہیں۔ حماس سے جاری جنگ اور حزب اللہ کے ساتھ کشیدگی کے باعث اسرائیل کے لیے خطرات کی حوالے سے صہیونی ریاست کے وزیر دفاع یوآف گیلنٹ بھی اچھی طرح باخبر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل جنگ کے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام ہو چکا ہے اور ہم غزہ کے دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ حماس کو کمزور کرنے کے بنیادی مقصد کے حصول کو نہ کوئی موقع ہونے کے باوجود ہم اپنی فوجیوں کو کھو رہے ہیں۔ جرمنی کے گائلن کریشن میں واقع نیٹو ایئر بیس کا کہنا ہے کہ اس نے ممکنہ خطرے کی نشاندہی کرنے والی انٹیلیجنس رپورٹس کے سبب غیر ضروری عملے کو گھر بھیج دیا ہے۔ حکام کے مطابق فضائی اڈے پر سیکورٹی میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ مغربی جرمنی میں نیٹو کی ایک ایئر بیس نے کہا کہ انٹیلیجنس رپورٹس کی جانب سے ممکنہ خطرات کی اطلاعات کے بعد اس نے فضائی اڈے کی سیکورٹی کو دوسری اعلیٰ ترین سطح پر پہنچا دیا ہے۔ امریکہ نے جرمنی کے لیے میزائلز کی فروخت کو منظوری دے دی۔ نیٹو کے فضائی بیس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنی ایک پوسٹ میں کہا، ہم نے ممکنہ خطرے کی نشاندہی کرنے والی انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر سیکورٹی کی سطح کو بڑھا دیا ہے۔ شکاگو میں جاری ڈیموکریٹک پارٹی کے کنونشن کے آخری روز امریکی نائب صدر کملا ہیرس نے آج اپنے ریپبلکن حریف ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف لڑنے کے لیے پارٹی کی صدارتی نامزدگی کو باضابطہ طور پر قبول کر لیا۔ کملا ہیرس پہلی سیاہ فام خاتون اور پہلی ایشیائی ہیں جنہوں نے امریکہ کی ایک بڑی سیاسی جماعت کی صدارتی نامزدگی قبول کی ہے۔ کملا ہیرس بھارتی نژاد ہیں اور ڈیموکریٹک امیدوار کے طور پر سامنے آئیں جب صدر 81 سالہ سر جو بائیڈن کو گزشتہ ماہ وائٹ ہاؤس کے دوڑ چھوڑنے پر مجبور ہونا پڑا۔ اگر وہ منتخب ہوتی ہیں تو وہ پہلی خاتون امریکی صدر بن جائیں گی۔ نامزد صدارتی امیدوار 59 سالہ کملا ہیرس نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے ساتھ دیا ہے۔ انہوں نے صدارتی نامزدگی کو قبول کرتے ہوئے تمام امریکیوں کے لیے صدر بننے اور امریکہ کے مستقبل کے لیے لڑنے کا عہد کیا ہے۔ کملا ہیرس نے کہا کہ اب غزہ میں سیز فائر اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ڈیل کا وقت آ گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے افغانستان کے طالبان حکومت کی جانب سے نامزد کردہ سفیر بدرالدین حقانی کو تسلیم کر لیا ہے۔ افغان وزارت خارجہ نے بھی اپنے بیان میں بدرالدین حقانی کو سفیر نامزد کرنے اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے انہیں سفیر تسلیم کرنے کی خبر کی تصدیق کی ہے۔ افغانستان کے طالبان حکمرانوں کی ایک بڑی سفارتی جیت ہے جنہیں اب تک دنیا کی کسی بھی حکومت نے باضابطہ طور پر تسلیم نہیں کیا ہے۔ افغان سفیر بدرالدین حقانی نے متحدہ عرب امارات کے پروٹوکول امور کے نائب وزیر سیف عبداللہ الشمسی کو اپنی اسناد پیش کیں۔ بدرالدین حقانی نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان قیمتی اور تاریخی تعلقات ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے مسلسل تعاون اور حمایت پر شکر گزار ہیں۔ سیف عبداللہ الشمسی نے کہا کہ نئے سفیر کی تقرری سے دو طرفہ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ چین اس سے قبل گزشتہ سال دسمبر میں افغان طالبان حکومت کے سفیر کو تسلیم کرنے والا پہلا ملک بنا تھا اور چین کے بعد UAE دوسرا ملک ہے جس نے 2021 میں قائم ہونے والی طالبان حکومت کے نامزد کردہ سفیر کو تسلیم کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج جنگ زدہ یوکرین پہنچے اور صدر ولادیمیر زیلنسکی سے ملاقات کی۔ امکان ہے کہ روس یوکرین جنگ کے پرامن حل و بات چیت کریں گے۔ وزیر اعظم مودی کا کیف کا دورہ ماسکو کے ان کے ہائی پروفائل دورے کے تقریباً 6 ہفتے بعد ہوا ہے، جس پر امریکہ اور اس کے کچھ مغربی اتحادیوں نے تنقید کی تھی۔ 1991 میں سوویت روس سے ملک کے آزاد ہونے کے بعد کسی بھارتی وزیر اعظم کا یوکرین کا یہ پہلا دورہ ہے۔ مودی نے دہلی سے روانہ ہونے سے پہلے کہا تھا، میں دو طرفہ تعاون کو مضبوط بننے اور یوکرین کے جاری تنازع کے پرامن حل کے بارے میں صدر زیلنسکی کے ساتھ پہلے کی بات چیت کو آگے بڑھانے کے موقع کا منتظر ہوں۔ حکومت ہند نے اب تک روس یوکرین جنگ میں غیر جانبدارانہ موقف برقرار رکھا ہے اور تنازع کو حل کرنے کے لیے بات چیت اور سفارتکاری پر زور دیا ہے۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور نظر۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کے حالیہ بیانات کی کوئی حیثیت نہیں۔ نیتن یاہو جنگ بندی نہیں چاہتے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس کے لیڈر حسام بدران کا بیان۔ غزہ بچوں کے لیے محفوظ جگہ نہیں رہی، اسرائیل نے حدیں پار کر دی۔ اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے کمشنر فلپ لازارنی کا بیان۔
کملا ہیرس نے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف لڑنے کے لیے پارٹی کی صدارتی نامزدگی کو باضابطہ قبول کر لیا. کہا اب غزہ میں سیز فائر اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ڈیل کا وقت آ گیا. وزیراعظم مودی آج جنگ زدہ یوکرین پہنچے اور صدر زیلنسکی سے ملاقات کی. روس یوکرین جنگ کے پرامن حل سمیت اہم امور پر بات چیت. ناظرین، اس کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے. مجھے اور ساری سیاست ٹیم کو اجازت دیں. اللہ حافظ.